حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے بھی قریب سے دیکھا تھا، آپ نے فرمایا حضور کا چہرہ چاند جیسا ہے، جلدی سے پھر بول پڑے نہیں حضور کا چہرہ چاند جیسا نہیں بلکہ چاند سے بھی زیادہ حضور کا چہرہ خوبصورت ہے۔ ساتھ ہی حضرت اصحاب بن ثابت کھڑے تھے، انہوں نے کہا واحسن من قلم ترکت عینی واجمل من قلم تلد النساء خلقت مبرم من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء۔ حضرت اصحاب بن ثابت فرماتے ہیں حضور کا چہرہ ایسا انور ہے، ایسا منور ہے، مجھے یوں لگتا ہے کہ رب نے حضور کو پوچھ پوچھ کر بنایا ہے۔ آپ فرماتے ہیں میری آنکھ نے وَأَحْسَنُ مِنْ قَلَمْ تَرَكَتُ عَيْنِي، میری آنکھ نے حضور جیسا کبھی دیکھا ہی نہیں۔ پھر آپ کے دل میں بات آئی، شاید کل کو کوئی کہے کہ اے حسان تیری آنکھ کا قصور ہے، تیری آنکھ نہیں دیکھ سکی۔ آپ نے جلدی سے کہہ دیا اَجْمَلُ مِنْ قَلَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ۔ جلدی سے آپ نے کہہ دیا نا آنکھ میری دیکھتی کیسی، کسی ماں نے ایسا جنم ہی نہیں دیا۔ اور اللہ تعالیٰ نے حضور کو ہر طرح کے عیب سے پاک پیدا فرمایا ہے، یہ دیکھا تھا حضرت حسان بن ثابت نے قریب سے۔ آتے ہیں پھر مہر علی شاہ، آپ نے بھی حضور کو دیکھا، آپ نے کیا کہا مکھ چند بدر شاہ شانی ہے، متھے چمک دلات نورانی ہیں، کالی زلف تے آنکھ مستانی ہیں، مخمور اکھیں ہیں مد بنیاں، سبحان اللہ ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا، کتھے مہر علی کتھے تیری سنا، گستاخ اکھیں کتھے جاڑیاں۔ اس صورت نو میں جان آکھاں، جان آکھاں کہ جانے جہان آکھاں، جان آکھاں کہ جانے جہان آکھاں، سچ آکھاں تے رب دی میں شان آکھاں، جس جان تو جانا سب بڑیاں، سبحان اللہ ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا۔ یہ دیکھ